بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه الذين أوفوا العهد أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام على سيدنا يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم منزه عن شريك في محاسنه فجوهر الحسن فيه غير منقسم محمد تاج رسل الله قاطبة محمد صادق الأقوال والكلم محمد ذكره روح لأنفسنا محمد شكره فرد على الأمم ربي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم آنکھوں کو نور دل کو سرور ملتا ہے آنکھوں کو نور دل کو سرور ملتا ہے قرآن پڑھنے سے رب غفور ملتا ہے حرف حرف ہے اس کا نجات بشر کا ضامن حرف حرف ہے اس کا نجات بشر کا ضامن نظام زیست بندگی کا شعور ملتا ہے اسی کے ذہن میں جلوہ فگن ہو فہم قرآن اسی کے ذہن میں جلوہ فگن ہو فہم قرآن جس کی ہر سوچ میں عشق حضور ملتا ہے ورق ورق پہ یہاں بکھرا ہے ایک لطف جدید سطر سطر میں اور بین السطور ملتا ہے ذوق بیدار کو کہتے سنا کہ اے آصف وقف وقف پہ یہاں جلوہ طور ملتا ہے اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ و عم نوالہ و تم برہانہ واعظم شان ہو وجل ذکر ہو واضح اسموں کی حمد و ثنا اور حضور سرور کائنات مفخر موجودات زینت بزم کائنات دستگیر جہاں غم گسار زمان سید سربراں حامی بے کساں قائد المرسلین خاتم النبیین احمد مجتبیٰ جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وبارک وسلم کے دربار گوہر بار میں ہدیہ درود و سلام عرض کرنے کے بعد نہایت ہی معزز و محتشم حضرات و خواتین رب ذوالجلال کے فضل اور توفیق سے ماہ رمضان المبارک کے عشرہ مغفرت میں ہم سب کو اجتماع جمعۃ المبارک میں شرکت کی سعادت حاصل ہو رہی ہے. آج ہماری گفتگو کا موضوع ہے مفہوم قرآن بدلنے کی واردات قسط نمبر 14. سبحان اللہ. میری دعا ہے خالق کائنات جل جلالہ ہم سب کو قرآن و سنت کا فہم عطا فرمائے اور قرآن و سنت کے ابلاغ و تبلیغ اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. قرآن مجید کتاب ہدایت ہے اور
इसके हर लफ्ज क्या हर हर्फ में रोशनी है, लेकिन कुरान मजीद बुरहान रशीद को उसलूब से हटाकर सियाक व सुबाक से आयात को फेर कर तर्जमे में गलती करना या मफहूम के अंदर गलती करना, ये हर दौर में वारदातियों का काम रहा है और दौरे सहाबा में सहाबा के मुकाबले भी कुछ लोग ऐसे खड़े हो गए कि जिन्होंने सहाबा किराम अलैहिम रिदवान के नज़रियात पर कुरान पढ़ के तनकीद शुरू कर दी और कुरान मजीद बुरहान रशीद को अपनी ख्वाहिश के मुताबिक पेश कर रहे थे। इस सिलसिला में हमने काफ़ी साल पहले मौजूआत का ये सिलसिला शुरू किया और इससे पहले इस मस्जिद में इस मिंबर पर 13 अक्सात बयान हो चुकी हैं और जिनमें किताबी शक्ल में भी एक जिल्द में मौजूद हैं। और इस सिलसिला का ये फ़ायदा है कि दूर दूर तक बहुत से लोगों की उलझनें दूर हुई हैं कि जो आयात पढ़ के आज के वारदाती अपना गलत मतलब निकालते थे, हमने उनकी वारदात को रोकने के लिए आयात की वजाहत खुद आयात से की, आयात के पस मंज़र से की, हदीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से की, जिसके नतीजे में बहुत से लोगों का ईमान महफूज हुआ है और बहुत से लोगों को इससे फ़ायदा पहुंचा है। कुरान हिदायत है, कुरान रोशनी है, कुरान उजाला है, कुरान खुशबू है, कुरान तजल्ली है और कुरान किताब ज़िंदगी है, कुरान किताब बंदगी है। लेकिन युदिल्लु बिही कसीरा व यहदी बिही कसीरा का अंदाज मौजूद है। इस पर सैयद आलम नूर मुजस्सम शफी मुअज़्ज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान वो पहले मैं पेश कर चुका हूँ जो इब्ने कसीर में है कि हमारे नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मुझे अपनी उम्मत पर कुरान का ख़तरा है। सहाबा किराम अलैहिम रिदवान ने पूछा, ख़तरा कैसे है? फरमाया, यतअल्लमुहुल मुनाफिकून फयुजादिलून बिल मोमिनीन, मेरा कुरान मुनाफिक भी पढ़ जाएंगे, ख़तरा है अगर मुनाफिक पढ़ गए तो मेरे ग़ुलामों से झगड़ा करेंगे। तो मुनाफिक का कुरान पढ़ जाना इसका खदशा था कि मोमिन पढ़ेगा तो उसे रोशनी मिलेगी, मुनाफिक पढ़ेगा तो वो फिर पढ़ के मोमिनों से टकराएगा, जिसका रिजल्ट आज हमारे माहौल में मौजूद है। इसी बुनियाद पर अबू दाऊद शरीफ में शासिता की जो अहम किताब सुनन अबी दाऊद है, उसमें हजरत मुआज़ बिन जबल रदी अल्लाह ताला अन्हु का ये कौल मौजूद है। तबलीग दीन के लिहाज से, तफसीर कुरान के लिहाज से हजरत मुआज़ बिन जबल रदी अल्लाह ताला अन्हु का बहुत बड़ा नाम है और यही वो सहाबी हैं जिनको रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बतौर ख़ास यमन की तरफ भेजते वक़्त नसीहतें की। वो हजरत मुआज़ बिन जबल रदी अल्लाह ताला अन्हु अपने ज़माने में लोगों के सामने गुफ्तगू कर रहे थे और उन्होंने कहा, इन्ना मिन वराइकुम फितना यकसुरु फीहिल माल, फरमाया तुम्हारे बाद एक फितना आने वाला है, तुम्हारे बाद एक फितना आने वाला है। तो सामने बैठे हुए या कुछ सहाबा थे कुछ ताबीन थे, तुम्हारे बाद फितना आने वाला है, वो फितना कैसा है? फरमाने लगे, यकसुरु फीहिल माल, एक फितना नहीं कई फितने हैं और उन फितनों में से एक फितना क्या है कि माल ज्यादा हो जाएगा। जिस दौलत के ख्वाब हम देखते हैं, हजरत मुआज़ बिन जबल कह रहे थे सामने बैठने वालों को कि तुम्हारे बाद एक फितना आ रहा है और फितने के अंदर माल ज्यादा हो जाएगा। माल महदूद हो, उसके मफासे थोड़े होते हैं, जितना बढ़ता जाता है फिर आजमाइशें ज्यादा होती हैं, उसके फितने ज्यादा होते हैं। तो सहाबा ने भूखें काटी थी, जिहाद किया था, तो कहा अब फितना आने वाला है कि बाद में माल की कसरत हो जाएगी। इसके साथ अजीब लफ्ज बोले, वा युफ्तहु फीहल कुरान, बाद में फितना आएगा
कि कुरान का इल्म ज्यादा हो जाएगा। युफ्तहु फीहल कुरान, कुरान फैला दिया जाएगा, कुरान आम कर दिया जाएगा, कुरान की नशर व इशात बहुत ज्यादा हो जाएगी। तुम्हारे बाद फितना आने वाला हजरत मुआज़ बिन जबल रदी अल्लाह तआला अन्हु, उस फितने की वजाहत किससे करते हैं? युफ्तहु फीहल कुरान, कि उसके अंदर कुरान को खोल दिया जाएगा। मुहद्दिसीन शारहीन कहते हैं हुआ किनाया अन शुयूइल कुरान, कि कुरान का शाया होना, कुरान का आम पढ़ा जाना फतह कुरान उससे किनाया है। युफ्तहु फीहल कुरान लुगवी माना उसमें कुरान खोल दिया जाएगा, बंद कुरान खोल दिया जाएगा, कुरान की तालीम आम हो जाएगी। अब आप सोच रहे होंगे कि हम तो तड़पते हैं कि तालीम में कुरान आम हो, और यहां पर हजरत मुआज़ बिन जबल का लहजा अजीब है, कहते हैं कि बाद में फितना आ रहा है, माल ज्यादा हो जाएगा और कुरान की तालीम आम हो जाएगी। हत्ता यख़ुज़हुल मुमिन वल मुनाफिक, अब उसकी वजाहत करते हैं कि आम होने का मतलब क्या है। फरमाया इतनी आम हो जाएगी कि मुनाफिक भी पड़ जाएगा। आम होने से मुराद मोमिनों में आम होना तो मतलूब है कि सारे मोमिनों को आता हो। हत्ता यख़ुज़हुल मुमिन वल मुनाफिक, यहां तक कि मोमिन को भी आएगा और मुनाफिक को भी आएगा, मोमिन भी कुरान पढ़ेगा और मुनाफिक भी पढ़ेगा। वर रजुलु वल मरआ, मर्द भी पढ़ेगा औरत भी पढ़ेगी। वस सगीरो वल कबीर, छोटा भी पढ़ेगा बड़ा भी पढ़ेगा। वल अब्द वल हुर, आजाद भी पढ़ेगा गुलाम भी पढ़ेगा। अब ये फतह कुरान की उन्होंने वजाहत की। हजरत मुआज़ बिन जबल रदी अल्लाह तआला अन्हु, जो सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है और लोगों को मुस्तकबिल के फितनों पर मुतले कर रहे हैं, और उन फितनों पर मुतले करते हुए उन्होंने इसमें कहा कि माल ज्यादा हो जाएगा, और माल के अलावा क्या होगा कि युफ्तहुल कुरान, कुरान खोल दिया जाएगा, तालीम कुरान आम हो जाएगी। अब हम अपनी तरफ से इसका मतलब बयान करते तो शायद इस पर शक भी होता। उन्होंने खुद जो मतलब बयान कर दिया कि खोल दिया जाएगा, मतलब क्या है कि मोमिन भी पढ़ जाएगा मुनाफिक भी पढ़ जाएगा, तो तालीम पर आम हुई। बड़ा भी पढ़ जाएगा छोटा भी पढ़ जाएगा, मर्द भी पढ़ जाएगा औरत भी पढ़ जाएगी, गुलाम भी पढ़ जाएगा आजाद भी पढ़ जाएगा, कुरान का इल्म आम हो जाएगा। ये एक फितने के तौर पर इसको बयान कर रहे थे। जिस वक्त हजरत मुआज़ बिन जबल रदी अल्लाह तआला अन्हु ने, जो महज सहाबी नहीं, जिनकी शान ये है कि जब यमन में गए थे तो हमारे नबी अलैहि सलाम ने पूछा था बेमा तकदी या मुआज़, फैसला कैसे करोगे? तो कहा अकदी बे किताबिल्लाह, रब का कुरान पढ़ूंगा तो फैसला कर दूंगा। इल्लम तजिद फी किताबिल्लाह, अगर किताबुल्लाह में नहीं पाओगे तो फिर कहा अकदी बे सुन्नत रसूल ही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सुन्नत पढ़ूंगा तो फैसला कर दूंगा। इल्लम तजिद फी सुन्नत रसूल ही, अगर सुन्नत रसूल में भी ना पाओ तो फिर क्या करोगे? तो इन्होंने कहा आज ताहिर तो बेराजी, राय मेरी होगी, सोच मेरी होगी, तो मैं कुरान और सुन्नत की तालीमात के जेरे साया बैठ के इज्तिहाद करूंगा और लोगों को मसला बता दूंगा। ये नहीं कहा कि कुरान और सुन्नत के बाद अब मैं तो फिर कुछ कर ही नहीं सकता, नहीं कहा आज ताहिर तो बेराजी, मैं अपनी राय से इज्तिहाद करूंगा। तो नबी अलैहिस्सलाम को इनकी सोच पर, इनकी राय पर इतना एतमाद था कि सरकार ने ये नहीं फरमाया तुम कौन होते हो रब रसूल के बाद अपनी राय बताने वाले, बल्कि मेरे नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी वफ़ा का रसूल रसूलिल्लाह बिमा यर्तबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सारी तारीफें उस खुदा की हैं जिसने मेरे गवर्नर को वो बात कहने की तौफीक दी है जिससे सुन के रब का नबी खुश हो गया है। तो इनकी राय पर तो मोर सरकार ने लगा दी कि जब मसला नहीं होगा मैं अपनी राय से बयान करूंगा, और यमन वालों पर लाजिम हुआ कि जो राय से ये बयान करेंगे तुमने उसे दीन समझना है और उस पर अमल करना है। वो हजरत मुआज़ बिन जबल, जो नबी अलैहिस्सलाम की इतनी तरबियत याफ्ता हैं, वो कहते हैं फितना आएगा कि कुरान खोल दिया जाएगा,
اور قرآن کھول دینے کا مطلب کیا ہے؟ مطلب یہ ہے کہ مومن بھی پڑھ جائے گا اور منافق بھی پڑھ جائے گا. اب یہ تو تقاضا ہے شریعت مطہرہ کا کہ قرآن ہر بندے کو آئے اور قرآن کی تعلیم ہر کسی کے پاس ہو. چونکہ دوسرے مقام پر اسے مومن کے دل کی بہار کہا گیا اور اسے رونق دل کی کہا گیا, اور فرمایا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے لا تجعلوا بیوتکم مقابر, اپنے گھروں کو قبرستان مت بناؤ. مطلب کیا ہے؟ فرمایا گھر میں قرآن پڑھا کرو, قرآن پڑھو گے تو پھر گھر قبر نہیں ہے, اور اگر قرآن نہیں پڑھو گے تو پھر وہ جیتے جاگتے کی قبر بن جائے گی. تو قرآن پڑھنے سے انسان کو رونق ملتی ہے, اور دوسری طرف یہاں تک واضح کر دیا ان الذی لیس فی جوفی شیء من القرآن کالبیت الخرب, کہ جس کے دل میں کچھ بھی قرآن نہیں وہ تو کھنڈر بستی ہے, ویران دل ہے, اجڑا ہوا ہے, اسے تو کچھ میسر ہی نہیں ہے. اس قرآن سے انسان کی شان ہے, قرآن سے اسے علم ملتا ہے, اور اس میں اتنا علم ہے کہ میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی اس کتاب کا تذکرہ رب الجلال نے جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے سامنے کیا, اس کا ذکر کرتے ہوئے اللہ نے فرمایا ما سالو کتاب احمد بین الکتب کا ویا ان فی لبن کلما مخت و اخرجت زبدتن, اے میرے کلیم سنو, جو اپنے حبیب کو میں کتاب دوں گا وہ ایسی کتاب ہے جو برتن کی طرح ہے, برتن کیسا جو دودھ سے بھرا ہوا ہو, کیسا دودھ؟ فرمایا جس سے جتنی بار بھی مکھن نکالو گے پھر بھی لسی نہیں بنے گا, پھر بھی دودھ ہی رہے گا. یہ اس کی شان ہے. سارے مکھن کھاتے گئے, صحابہ نے سیروں کے کھایا, تابعین نے کھایا, سب کھاتے گئے, ہمارے حصے کا اب بھی باقی ہے, یعنی جو بھی پڑھے گا اس کو مکھن ملے گا. یہ خیر, یہ کتاب زندگی, یہ کتاب انقلاب, مطلوب ہے کہ یہ سب کو آئے, اور کچھ نہ کچھ تو ضرور آئے, ورنہ اس انسان کا دل کھنڈر ہے جس کے دل کے اندر قرآن موجود نہیں ہے. تو پھر حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کو فتنے کے طور پہ کیوں پیش کر رہے ہیں, حالانکہ وہ خود مبلغ قرآن ہیں, خود ساری زندگی قرآن پڑھاتے رہے ہیں, خود ان کا سوز تھا کہ ہر ایک کو آنا چاہیے, خود ان کی تڑپ تھی کہ سب تک اسے پہنچانا چاہیے, لیکن اس کے باوجود یہ کہہ رہے ہیں کہ تمہارے بعد فتنہ آ رہا ہے, اس میں مال بھی زیادہ ہو جائے گا اور علم قرآن بھی زیادہ ہو جائے گا. اس کا ایک خاص پس منظر تھا جس کے پیش نظر ہم نے مفہوم قرآن بدلنے کی واردات کا یہ سلسلہ شروع کیا کہ قرآن مجید برہان رشید ایک قبر کرم ہے, اس سے دل میں نور پیدا ہوتا ہے. گھی کا استعمال بڑا مفید ہے, لیکن جس کا نظام انہضام خراب ہو اس کو گھی کی نالی راس نہیں آتی. قصور گھی کا نہیں, قصور تو اس کے مزاج کا ہے. تو اس بنیاد پر جب پھیلایا جائے گا کہ جس میں قوت برداشت نہیں ہے, جس کا اندر مرا ہوا ہے, جس کے اندر صلاحیت ایسی نہیں کہ وہ اس کو سمجھ کے اس کا حق لوگوں کے سامنے بیان کرے, اس کے ہاتھ میں بطور تلوار ہے اور اسے یہ پتا نہیں کہ مارنی کس کو ہے, اس بنیاد پر آگے فتنہ ہوگا, آگے فساد ہوگا کہ کون سی آیت کس کے بارے میں پڑھنی ہے, کون سا حکم کس کے بارے میں بیان کرنا ہے. تو چونکہ یہ حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے سرکار کی بھی تعلیمات موجود تھیں, تو انہوں نے اس سلسلے کی تقریر کر دی جو صحابہ نے تابعین نے روایت کی اور بات ہم تک پہنچی, ابو داؤد شریف میں موجود ہے. اس میں ایک تو اشارہ شروع سے انہوں نے دے دیا کہ ایسی صورتحال ہے کہ میں جس کا ذکر کر رہا ہوں کہ فتنہ آئے گا کہ منافق پڑھ جائیں گے قرآن, کچھ منافق بھی پڑھ جائیں گے تو پھر چپ نہیں کریں گے, درس دیں گے, وہ بھی اس کی تبلیغ کریں گے, ہے منافق تو پھر منافقت پر جب بارش قرآن کی ہو تو وہاں خوشبو نہیں آ سکتی, وہاں امن نہیں ہوتا, وہاں سرور نہیں ہوتا, وہاں فتور ہوتا ہے, جو فتور ہوگا تو فتنہ ہوگا. اس بنیاد پر ایک تو فتنے کی طرف اشارہ کر دیا, دوسرے نمبر پر
کہنے لگے فیوش قائل ان یقولا ما للناس لا یتبعونی، کچھ لوگ قرآن پڑھ کے اپنی خواہش کو واردات کر کے قرآن سے ثابت کریں گے تو پھر لوگوں کا انتظار کریں گے کہ لوگ میرا کلمہ پڑھیں، جو میں کہہ رہا ہوں لوگ اس کو مانیں، جو میری سوچ ہے لوگ اس کے پیروکار بن جائیں۔ میرے محبوب علیہ السلام کے عظیم صحابی حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں مال الناس لا یتبعونی وقد قرأت القرآن، ایسے بھی مبلغ آئیں گے کہ وہ تعجب کریں گے لوگ میرے پیچھے کیوں نہیں چل رہے حالانکہ میں تو قرآن پڑھ رہا ہوں، حالانکہ میں تو قرآن پڑھ رہا ہوں، میں نے تو قرآن پڑھا ہے، لوگ میرے پیچھے کیوں نہیں چلتے۔ حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں جس وقت وہ اس حوث میں کہ لوگ مجھے قبلہ بنائیں، لوگ مجھے قائد بنائیں، لوگ میرے پیچھے چلیں، میں قرآن پڑھتا ہوں لوگ پیچھے چل ہی نہیں رہے، تو حضرت معاذ کہتے ہیں اس کی یہ سوچ ہوگی ما ہم بمتبعی حتی ابتدع لہم غیرہ، کہ جو قرآن ہے یہ پڑھنے سے تو پیچھے آتے نہیں، تو پھر میں اپنے طور پر کچھ گھڑ کے ان کے سامنے پیش کر دوں۔ اگرچہ آیات بدل نہیں سکتا، اگرچہ ظاہری ترجمہ بدلنے میں بھی جلدی چوری پکڑی جائے گی، تو پھر یہ وارداتیے جن کی نشاندہی حضرت معاذ بن جبل نے کی کہ لوگوں کو اپنے پیچھے لگانے کے لیے پھر قرآن مجید کے مفہوم اپنی طرف سے گھڑتے ہیں، لوگوں کے سامنے پیش کرتے ہیں اور اپنے گھڑے ہوئے میں لوگوں کو پھیرنے کے لیے ایسی چیزیں مکس کرتے ہیں کہ جس کی وجہ سے لوگوں میں اثر ہو ان کی اس بات کا، اور لوگ ان کی طرف قائل ہو جائیں، ان کے فرقے کے لوگ بڑھ جائیں، ان کی مسجدوں کے نمازی زیادہ ہو، ان کے جلسے میں لوگ زیادہ آ جائیں، وہ اپنی طرف سے وہ گھڑا ہوا مضمون اور گھڑا ہوا فلسفہ وہ لوگوں کے سامنے پیش کریں گے۔ تو حضرت معاذ بن جبل نے کہا فَإِيَّاكُمْ وَمَبْتَدَا، اے میری تقریر سننے والے صحابہ اور تابعین، یہ بات آگے بھی پہنچانا کہ جب اس قسم کے وارداتیے پیدا ہوں گے، میں ان کے لحاظ سے پیش کر رہا ہوں کہ کمینی سوچوں تک جب یہ قرآن کا علم جائے گا تو وہ اس کے بعد چونکہ گرامر آتی ہوگی، ان کو مہارت حاصل ہوگی، وہ سیاق و سباق بدل کے لوگوں کے سامنے اپنی حوث باطن کو ثابت کرنے کے لیے قرآن کے مضمون کو بدلیں گے، مفہوم کو بدلیں گے۔ تو اس واسطے حضرت معاذ بن جبل کہنے لگے تمہارے بعد فتنہ ہے، اس فتنے کے اندر جہاں مال کا فتنہ ہے وہاں قرآن کا بھی فتنہ ہے، اور قرآن کے فتنے میں کا مرد بھی پڑ جائیں گے، عورتیں بھی پڑ جائیں گی، چھوٹے بھی بڑے بھی، یعنی جس میں ہاضمہ نہیں وہ بھی، جس کے اندر ہاضمہ ہے وہ بھی، جو برداشت کر سکتا ہے جو وہ بھی، جو نہیں کر سکتا وہ بھی، جس کو پتا ہے کہ تلوار کسے مارنی ہے وہ بھی، اور جسے نہیں پتا کہ کہاں چلانی ہے وہ بھی۔ اور جب یہ پڑ جائیں گے تو گلی گلی پہ فتوے، بات بات پہ جھگڑے، اور اس طرح آگے سلسلہ شروع ہو جائے گا۔ حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا میرے جلسے میں آنے والوں، میری بات سننے والوں، میں تمہیں بتا رہا ہوں ایسے لوگوں کی طرف مت جانا، ایسے لوگوں کا درس قرآن مت سننا، ایسے لوگوں کی تبلیغ دین میں مت بیٹھنا، ان کی تفسیر اور ان کے ترجمے کی طرف متوجہ نہ ہونا، اس واسطے کہ اس قرآن کے ذریعے سے کچھ لوگ اپنی باطنی خواہش کو عوام پر مسلط کرنا چاہیں گے، اور ہم صحابہ نے جو سرکار سے سیکھا ہے ہمارے سامنے ان کا پتہ بتا دیا گیا ہے، ہم اگلی نسلوں کو بتانا چاہتے ہیں کہ جہاں بھی قرآن کھول کے کوئی بیٹھا ہو وہاں اطمینان سے نہ بیٹھ جاؤ، کہ اپنا دل کھولو کہ جو برسانا ہے جیسا بھی ہونا ہے جو کرنا ہے کر لو، نہیں، پہلے چیک کرو کہ قرآن جس زبان سے نکل رہا ہے اس کی چھت کس عقیدے کی پڑی ہوئی ہے، اور بارش کہاں سے آ رہی ہے، اور تعلق کس کے ساتھ ہے۔ اس واسطے حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ نے اور دیگر صحابہ کرام علیہ رضوان نے قرآن کے مضمون کے لحاظ سے اور خود زبان رسالت نے جو فرمایا تھا کہ مجھے خطرہ ہے، ان چیزوں کو پیش نظر رکھتے ہوئے ہم اپنے ماحول کی آج تلاشی لیتے ہیں، چھان بین کرتے ہیں، ہمیں بارہا ایسے وارداتیے ملتے ہیں، مرد بھی ہیں کچھ عورتیں بھی ہیں، ٹی وی پر، ریڈیو پر اور مختلف محاذوں پر ایسے ایسے، یعنی ان کے پاس ہتھکنڈے ہیں جس کی وجہ سے وہ خطرہ جو حضرت معاذ بن جبل نے محسوس کیا واضح طور پر وہ حالات ہمیں نظر آتے ہیں۔
اس واسطے ہم نے مفہوم قرآن بدلنے کی واردات کا یہ اہم سلسلہ شروع کیا تاکہ جن آیات کے مفہوم کو بگاڑا جا رہا ہے ان آیات کے مفہوم کو واضح کیا جائے۔ ایک بھی بگڑے ہوئے نشان کا یقین اگر ہمارے سمجھانے سے بچ جائے گا، تم بتاؤ گے وہ محفوظ ہو جائے گا، تو اللہ کے فضل سے دنیا و ما فیہا کے صدقے سے بڑا ثواب آپ کو حاصل ہو جائے گا۔ اس سلسلہ میں آج کے اس موضوع کے اندر چند باتیں رکھنا چاہتا ہوں۔ یہ دعوت حق جماعت المسلمین کا ایک پمفلٹ ہے، اور اس طرح کے ان کے کئی پمفلٹ ہیں جس میں انہوں نے قرآن کی آیات پڑھ کے واردات کی ہوئی ہے، اور ہمارے سادہ سادہ لوگ اسے دین سمجھ کے، دعوت سمجھ کے، قرآن سمجھ کے سنتے ہیں، پھر تقسیم کرتے ہیں، رکن بنتے ہیں کہ بڑے اللہ والے ہیں، قرآن کی بات کرتے ہیں، اور یوں منسلک ہو کر اپنی دین دنیا کو خراب کر لیتے ہیں۔ اس بنیاد پر ان کا جو سب سے اہم بنیادی نعرہ ہے اس پر صرف ہم بحث کرتے ہیں، باقی معاملات جو ہیں وہ تو بڑے خطرناک ہیں اندر کے، لیکن جو ہر ایک کو بتاتے ہیں، ہر جگہ اشتہار چھاپتے ہیں، ہر کتاب ان کی جو ہے اس کے سرے ورق جو ہے اس کے لکھا ہوا ہے، وہ نعرہ ان کا کیا ہے؟ ہمارا حاکم صرف ایک، یعنی اللہ تعالی، اللہ کے سوا کوئی نہیں۔ یہ جماعت المسلمین جو کراچی سے چلی ہوئی ہے ان کا نعرہ ہے پہلا، ہمارا حاکم صرف ایک، یعنی اللہ تبارک و تعالی، اللہ کے سوا کوئی نہیں۔ ہمارا امام صرف ایک، یعنی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، فرقہ وارانہ امام نہیں۔ ہمارا دین صرف ایک، یعنی اللہ کا پسند کردہ دین اسلام، فرقہ وارانہ مذہب نہیں۔ ہمارا نام صرف ایک، یعنی اللہ کا رکھا ہوا نام مسلمین، فرقہ وارانہ نام نہیں۔ اس طرح کر کے انہوں نے اپنی دعوت کا جال پھیلایا ہوا ہے اور اس کی کتابچے لکھے ہوئے ہیں۔ اب یہاں پر سب سے پہلا نعرہ، ہمارا حاکم صرف اللہ، ہمارا حاکم صرف ایک، یعنی اللہ تبارک و تعالی، اللہ کے سوا کچھ نہیں۔ اب یہ نعرہ جو ہے اس کو سامنے رکھو اور ادھر قرآن مجید کی آیات کی تلاوت کرو، تو یہ نعرہ ہی قرآن سے متصادم نعرہ ہے۔ حاکم ہونا اور ہے، اللہ ہونا اور ہے۔ حاکم کا مطلب اور ہے، اللہ کا مطلب اور ہے۔ میرے رب کے سوا اللہ کوئی نہیں، لیکن میرے رب نے حاکم کئی بنائے ہیں، اللہ اس کے سوا کوئی نہیں لیکن حاکم اس کے سوا ہیں۔ اور قرآن مجید برہان رشید کے اندر اللہ کا یہ فرمان، آیات قرآن میں اس کا تذکرہ موجود ہے، چونکہ ہم نے اس واردات کا جواب صرف قرآن ہی سے دینا ہے، اور قرآن مجید ورنہ احادیث ہزاروں ہیں، اور جواب کا حق بھی بنتا ہے کہ جواب اس سے بھی دے، چونکہ وہ بہت مضبوط دلیل ہے۔ لیکن جب پہلی دلیل ہماری جو ترتیب بتائی ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے، وہ دلیل قرآن ہے، تو قرآن مجید برہان رشید سے اس مسئلے کو بیان کرتے ہوئے ہم اپنی بات کو آگے بڑھاتے ہیں کہ حاکم کون کون ہے۔ رب ذوالجلال کا پانچویں پارے میں یہ ارشاد ہے، خالق کائنات جل جلالہ ارشاد فرماتا ہے میرے نبی علیہ السلام کی شان کو بیان کرتے ہوئے، یہ سورہ نساء ہے، اس کے اندر آیت نمبر 65 ہے، رب ذوالجلال فرماتا فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک۔ محبوب مجھے تمہارے رب کی قسم، کوئی مومن ہو ہی نہیں سکتا جب تک تمہیں اپنا حاکم نہ مان لے۔ حتی یحکموک، یہاں تک کہ تمہارے حکم کو تسلیم نہ کرے، تمہیں اپنا حاکم نہ مانے، تمہیں اپنا حاکم نہ مانے۔ تو یہ آغاز سے ہی سکھایا گیا کہ رب ذوالجلال نے ہمارے نبی علیہ السلام کو جو شانیں دی ہیں ان میں سے ایک شان یہ ہے کہ حاکم بھی بنایا ہے۔ خسروا عرش پہ اڑتا ہے فریرا تیرا،
رب ذوالجلال کی طرف سے حکم کی صلاحیت جو دی گئی اس کو قرآن مجید میں دیکھو تو سورہ اعراف کے اندر آیت نمبر 87 ہے. خالق کائنات جل جلالہ نے اس آیت کے اندر بھی اس چیز کو واضح کیا ہے اور اعراف کی اس مقام پر رب ذوالجلال کا فرمان اس چیز کو اس امر کو واضح کر رہا ہے کہ اس نے جو حکم کی صلاحیت دی اپنے بندوں کو اس کا قرآن مجید برہان رشید کے اندر ذکر بھی کیا ہے. آیت نمبر 87 کے اندر خالق کائنات ارشاد فرماتا فاصبر حتی یحکم اللہ بیننا, صبر کرو یہاں تک کہ حکم کرے رب ہمارے درمیان. وَهُوَ خَيْرُ الْحَاكِمِينَ, اور رب حاکموں میں سب سے بہتر ہے. تو پتہ چلا حاکم اور بھی ہیں لیکن ان میں سے بہتر سب سے اللہ ہے. خیر الحاکمین یہ قرآن کی آیت ہے, خیر الحاکمین یہ قرآن کی آیت ہے. جیسے خیر الرازقین ہے ایسے خیر الحاکمین بھی ہے. تو رب ذوالجلال نے فرمایا کہ اللہ جو ہے وہ حاکمین میں سے سب سے بڑی شان والا ہے. تو خالق کائنات جل جلالہ کی طرف سے جنہیں حکم کی صلاحیت دی گئی ان کو حاکم مانا گیا, حاکم کا لفظ ان پہ بولا گیا, اور ان میں سے رب کو جو ہے وہ خیر کہا گیا, اور دوسرے مقام پر کہا گیا وہ احکم الحاکمین, وہ حاکمین میں سے سب سے احکم ہے. جس طرح کے قرآن مجید کی سورہ 3 میں ہے علیس اللہ بحکم الحاکمین, کیا رب ذوالجلال احکم الحاکمین نہیں ہے؟ یعنی استفہام انکاری ہے, وہ احکم الحاکمین ہے. تو قرآن مان رہا ہے حاکم اور بھی ہیں مگر رب ذوالجلال سب سے بڑا حاکم ہے. اب جو یہ نعرہ لگائے کہ ہمارا حاکم صرف ایک, تو قرآن کی کتنی آیتوں کا منکر بنتا ہے؟ صرف ایک ہو تو پھر جمع کا لفظ بولا نہیں جا سکتا, پھر اور کسی کے لیے اس کی گنجائش ہوتی نہیں ہے. وہ بات ہے لفظ اللہ کے لحاظ سے, وہ ہے اللہ کے لحاظ سے. اب جب اللہ کی بات ہوتی ہے تو کیا کہیں کوئی ایسا ہے کہ الہوں میں سے, سچے الہوں میں سے یہ سب سے اچھا ہے, اس کے سوا ہے ہی کوئی نہیں, تو ایک ہی ہے. اللہ کے لحاظ سے یہ بات ہے, اس کے سوا کوئی اور اللہ ہے ہی نہیں. تو یہ کہو کہ ہمارا اللہ صرف ایک ہے, اس کے سوا کوئی اللہ نہیں, ہمارا اللہ صرف ایک ہے, اس کے سوا کوئی اللہ نہیں. جہاں تک حاکم کی بات ہے, حاکم رب ذوالجلال ہے اور جسے چاہے اسے بھی حاکم بنا دیتا ہے. اصل میں یہ جو کمپنی ہے ان کی جڑیں ایک پہلے مضمون میں نے بیان کیا تھا کہ جب حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ پر فتویٰ لگا دیا خارجیوں نے, تقریر کر رہے تھے کوفے میں, تو کسی نے کہا علی تم امیر المومنین بنے ہوئے ہو, ہم تجھے مومن نہیں مانتے, امیر المومنین کیسے مانیں گے؟ تو آپ نے فرمایا کیوں, غلطی کیا ہوئی اب اسے؟ تو اس نے آیت پڑھی ان الحکم الا للہ, حکم صرف اللہ کا ہے اور تم بندوں کا بھی مانتے ہو تو تم منکر قرآن ہو معاذ اللہ. تو جو منکر قرآن ہو مومن کیسے ہوتا, تو جو مومن نہ امیر المومنین کیسے ہوتا؟ اب یہ جن کے گھر قرآن اترا ان کے سامنے ان کو قرآن سنا کے حکم والی آیت ان الحکم الا للہ, حکم صرف اللہ کا ہے, تو آپ نے کلمۃ حق اریدہ بہا الباطل, آیت سچی ہے تم جھوٹے ہو, آیت بالکل سچی ہے تم جھوٹے ہو, حکم اللہ کا ہے, وہ کسی کو نہ دے تو کسی کے پاس نہیں آتا, لیکن وہ جسے چاہے حاکم بنا دیتا ہے. جس طرح ان العزت للہ جمیع, عزت ساری اللہ کی ہے, لیکن کیا کوئی ایسا بھی تو میں نے دیکھا جو کہے کہ میری نہیں عزت, میرے باپ کی نہیں, میرے استاذ کی نہیں, میرے بھائی کی نہیں, کیونکہ عزت تو اللہ کی ہے. سب کہتے ہیں اللہ کی ہے لیکن جسے چاہے دے دیتا ہے. ایسے حکم اللہ کا ہے تو اس کا مطلب نہیں کہ بندے کے پاس آتے ہی نہیں, نہیں دیتا وہ ہے اور بندے کو مل بھی جاتا ہے. جیسے قرآن میں دوسری جگہ عزت کا بیان کر دیا للہ العزت ولرسولی وللمومنین,
ولكن المنافقين لا يعلمون. عزت اللہ کی بھی ہے, اللہ کے رسول علیہ السلام کی بھی ہے, مومنوں کو بھی ہے, پتہ نہیں تو منافقوں کو اس بات کا پتہ نہیں ہے. تو حکم کے لحاظ سے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا آیت سچی ہے لیکن تم جھوٹے ہو, مطلب غلط لے رہے ہو. اب حضرت عبداللہ بن عباس نے ان سے, یہ جو خارجی ٹولہ تھا اس وقت جنہوں نے حکم کا مسئلہ اٹھا لیا کہ حاکم صرف اللہ ہے, حاکم صرف اللہ ہے, اس کے سوا کوئی حاکم نہیں ہے, حضرت علی نے کہا کہ اب تمہاری قسمت کے فیصلے میری تلوار کرے گی. تم قرآن بگاڑنا چاہتے ہو, ہم قرآن پہ پہرا دیں گے, ہمارے گھر میں اترا ہے, ہم اس کا مضمون نہیں بدلنے دیں گے اور تمہیں واردات نہیں کرنے دیں گے. حرورہ بستیا عراق کی, وہاں یہ سارے خارجی اکٹھے تھے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے لشکر لیا, چلو یہ جو قرآن کو بدل رہے ہیں حاکم صرف اللہ ہے, ان کی چل کے خبر لیتے ہیں. قافلہ پہنچا, حضرت عبداللہ بن عباس نے کہا امیر المومنین ظہر کا ٹائم ہو گیا ہے تو ذرا زور ٹھنڈی کرو, میں ذرا ان کو ٹھنڈا کراؤں کہ یہ کیوں جھگڑتے کیوں ہیں, غلطی میں ہی نہ مارے جائیں, میں پوچھتا ہوں جا کے, دلیل سے بات کرتا ہوں اور دلیل سمجھاتا ہوں کہ آخر کلمہ گو ہیں اور امیر المومنین کے خلاف آیتیں پڑھ رہے ہیں تو ان کو تکلیف کیا ہے. نصب الرایا میں بھی ہے, طبرانی کی موج میں کبیر میں ہے. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جا کے پوچھا اے نعرہ لگانے والو کیا ہوا تمہیں اس شخص کے خلاف آ گئے ہو کہ جن کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی نسبتوں سے مالا مال کیا ہے اور جن کے گھر قرآن اترا ہے. تو سارے کہنے لگے کوئی ذاتی جھگڑا ہے ہی نہیں, بس بات تو قرآن کی ہے, یہ منکر قرآن ہے تو ہم ان کو نہیں مانتے. تو آپ نے کہا کیسے منکر قرآن ہے؟ تو کہنے لگے ان الحکم الا للہ, حکم اللہ کا ہے. انہوں نے جب حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے صلح کرنی تھی تو انہوں نے کہا کہ حضرت عمر بن عاص اور حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہما جو فیصلہ کرے مجھے منظور ہے. تو انہوں نے رب والی شان بندوں میں مان لی ہے, حکم تو رب کا ہے اور یہ کہتے حکم بندوں کا بھی ہے. چونکہ دو صحابہ کو انہوں نے حکم مانا, فیصل مانا, ان کے حکم کے سامنے سر تسلیم خم کر دیا, لہذا یہ قرآن چھوڑ بیٹھے. قرآن تو کہتا حکم صرف اللہ کا ہے. تو حضرت عبداللہ بن عباس نے جواب دیا, کیا جواب تھا؟ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی کر دیا. پڑھی تو آیت ہی جا رہی تھی ان کے سامنے, مگر پڑھنے والوں کی زمین شور تھی, سیم زدہ تھی. اس واسطے قرآن کے نور کا فائدہ نہیں ہو رہا تھا. آپ نے قرآن پڑھ کے ان کا علاج کیا. اب وقت نہیں کہ وہ ساری آیتیں نکالوں, لیکن چونکہ ہمارا شعبہ اسی گروہ سے ہے کہ جو آیات کے ذریعے آپریشن کر دیتے ہیں, تو حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے دیکھو تم قرآن سارا پڑھو کہ تاکہ تمہیں تفسیر آئے ان الحکم الا للہ کی, کہ حکم اللہ کا ہے. سارے کا کیا مطلب ہے؟ فرمایا دیکھو اللہ فرماتا ان خفتم شقاق بینہما فبعثوا حاکما من اہلہ وحاکما من اہلہا, اگر میاں بیوی کا جھگڑا ہو جائے تو پھر کیا کرو؟ فرما ایک حکم مرد کا لے لو, ایک حکم عورت کی طرف سے لے لو, دونوں فیصل بیٹھے تو مسئلہ حل ہو جائے گا. تو اب ابن عباس نے کہا او نکمے لوگو, ایک گھر کی بات بڑی ہے یا پوری امت کی بات بڑی ہے؟ ایک گھر کے لیے تو قرآن کہتا ہے دو حاکم مان لو. تو انہوں نے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے صلح کے لیے پوری امت کا مسئلہ تھا, اگر دو مان لیے تو کوئی جرم نہیں کیا, قرآن کے حکم پہ عمل کیا ہے. اب دیکھو نعرہ لگانا تو آسان ہے ان الحکم الا للہ, حکم صرف اللہ کا, حاکم صرف اللہ ہے, لیکن آگے بات کہاں جا پہنچتی ہے. حاکم صرف اللہ ہے, آج کی یہ جاہل جماعت جو ابزا میں خیش جماعت المسلمین کہلاتی ہے اور باقی سب پہ فتوے لگا دیے کہ ہم صرف مسلمان ہیں, باقی تو مسلمان نہیں کیونکہ ان کے اپنے اپنے جدا نام ہیں, یہ اسلام کا لیبل لگا کر حاکم صرف اللہ ہے, یہ نعرہ تھا خارجیوں کا کس کے مقابلے میں؟ امیر المومنین حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مقابلے میں, صحابہ کے مقابلے میں اور حضرت عبداللہ بن عباس کے مقابلے میں. انہوں نے آیتیں پڑھ کے سنائیں, پھر کہا کہ جب حالت احرام میں کوئی بندہ شکار کر بیٹھے تو قرآن کہتا ہے وہ مثل دے, مثال کے طور پر خرگوش قتل کیا تو اس کی مثل دے, مثل دے تو پھر چھٹکارا ہوگا کیونکہ اس نے جرم کیا ہے, حالت احرام میں شکار نہیں کرنا تھا. مثل دے, مثل کی دو قسمیں ہیں, ایک ہے مثل قیمت کے لحاظ سے,
دوسری مثل جسم کے لحاظ سے، صورت کے لحاظ سے. اب قیمت کا فیصلہ کون کرے گا کہ شکار کیا تو کتنے پیسے دے تو وہ احرام کا جو اس نے جرم کیا ہے وہ کفارہ پورا ہوگا؟ تو رب ذوالجلال نے فرمایا واہج تو بند ہے میرے محبوب پر، اب آگے حج تو قیامت تک لوگوں نے کرنا ہے اور غلطیاں ہونی ہیں، کسی نے کسی چیز کا شکار کرنا ہے، کسی نے کسی کا کرنا ہے. تو فرمایا ہم قانون بتاتے ہیں، قرآن مجید کہتا ہے یحکم بہ ذو عدل منکم، اللہ نے فرمایا کہ اے مسلمانوں، ہر صدی کے مسلمانوں، ہر زمانے کے مسلمانوں، تم میں سے دو عادل آدمی جو فیصلہ کر دیں وہی میری شریعت ہے. یحکم بہ ذو عدل منکم، تم میں سے دو حاکم بن جائے، دو بندے حاکم بن جائے، وہ اس کا حکم دے، فیصلہ کرے. تو ابن عباس نے کہا ان الحکم الا للہ کا ورد کرنے والوں، قرآن تو سارا پڑھو، آیت تمہیں آتی ہے مطلب تمہیں نہیں آتا، یہ تم نے غلط سمجھا ہے کہ اگر بندے کا حکم مانے تو شرک ہو جاتا ہے کہ صرف اللہ حاکم ہے، اللہ کے سوا کوئی حاکم نہیں ہے. انہوں نے کہا روبے دینار کا چار آنے کا خرگوش مر جائے تو دو حاکم قرآن بنا دے؟ تو کہا امیر المومنین نے کیا غلطی کی ہے، پوری امت کے خون کا مسئلہ تھا، اگر انہوں نے صلح کے لیے حاکم مان لی ہے تو کوئی غلطی نہیں کی. اس بنیاد پر حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تقریر سن کے ہزاروں خارجی توبہ کر کے کلمہ پڑھ کے پھر اسلام میں داخل ہو گئے. یعنی کلمہ یہ پہلے بھی پڑھتے تھے لیکن خارجیت کا ٹولہ، رافضیت کا ٹولہ ان کی جو حیثیت ہے، پھر وہ اہل سنت بن گئے اور پھر واپس لوٹ کے آ گئے اور پھر اس مذہب پہ آ گئے کہ حاکم رب بھی ہے اور رب جسے چاہے اسے حاکم بنا دیتا ہے. اب دیکھو یہ ٹولہ آج اعلان کر رہا ہے ہمارا حاکم صرف ہے اور وہ اللہ اور اس کے سوا کوئی حاکم نہیں ہے، جبکہ قرآن مجید برہان رشید ہمیں بتا رہا ہے، ایک نہیں درجن سے زائد آیات اس بات کی وضاحت کرتی ہیں کہ رب ذوالجلال خود بھی حکم کرتا ہے اور حکم کے لیے اس نے نبیوں کو بھیجا ہے اور حکم آگے وہ امتیوں کو بھی چلتا ہے، کیونکہ رب ذوالجلال کیا فرماتا ہے وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ وَأُولِي الْأَمْرِ مِنْكُمْ، اطاعت کرو رب کی اور اطاعت کرو رب کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی، اور تیسرے نمبر پر اولی الامر منکم، جو تم میں سے اولی الامر ہے اس کی بھی اطاعت کرو، اس کی بھی اطاعت کرو. اب جس کی اطاعت کی جائے اس کا حکم مانا جاتا ہے، اس کو حاکم مانا جاتا ہے. اب حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ جو یمن میں بھیجے تھے میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے، انہوں نے کیا کرنا تھا؟ وہاں حکم چلانا تھا، فیصلے بتانے تھے، یمن والوں نے ماننے تھے، اور ایسے جن جن کو بھیجا ہے سب کا حکم مانا گیا ہے. اور اگر رب کے سوا کسی کو حاکم ماننا ہی نہ جائز ہو، شرک ہو، پھر تو پہلے دن سے معاذ اللہ اسلام ختم، پھر تو قرآن کے اندر شرک آ گیا. اس واسطے آج کا یہ جاہل طبقہ روز نئی جہالت پھیلانے کے لیے تیار ہے، اور جو دیکھا تھا نگاہ غیب سے میرے نبی علیہ السلام نے کہ قرآن پڑھ کے ٹکرائیں گے میری امت سے، اور قرآن کے ذریعے پھر جہالت پھیلائیں گے، اور قرآن کے ذریعے حضرت معاذ بن جبل نے کہا فتنہ آ رہا ہے آگے قرآن سے کہ لوگ اس کے اندر واردات کریں گے، اس کی صورتحال یہ دیکھو کہ آج یہ چلتا پھرتا طبقہ اور اس طرح کی اور کئی کتنی جماعتیں لوگ اس طرح کے مقاصد لیے پھرتے ہیں. اور قرآن مجید برہان رشید کی آیات کے اندر واضح طور پر مفہوم میں واردات کرتے نظر آتے ہیں، ترجمے کی غلطیاں انہیں، چونکہ وہ ایک ایسی چوری ہے جو جلدی پکڑی جاتی ہے، اگرچہ وہ بھی ہوتی ہے، لیکن واردات جو مفہوم کے لحاظ سے ہے یہ چوری مشکل ہو جاتی ہے. یہ بالکل مکس کر کے قرآن اور اپنی سوچ ان دونوں کو ڈلیور کر دیتے ہیں، اور سادہ لو انسان اسے سب کچھ سمجھ بیٹھتے ہیں. اس بنیاد پر یہ واردات کے جو موضوعات ہیں جن میں واردات کا قلعہ کما کیا گیا ہے انہیں ضرور پیش نظر رکھنے کی ضرورت ہے. دوسرا نعرہ ہے ہمارا امام صرف ایک، یعنی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اب امام صرف ایک یہ بھی قرآنی سوچ نہیں، قرآن مجید میں تو کئی اماموں کا ذکر ہے، قرآن مجید میں آئمہ کا ذکر ہے، قرآن مجید برہان رشید میں
چلو پہلے جو امام ہو گزرے ہیں پہلی امتوں کے, وہ تو اپنی جگہ اس امت کے لحاظ سے, اس امت کے لحاظ سے قرآن مجید برہان رشید نے کئی ائمہ کا تذکرہ کیا ہے. اب یہ سورہ قصص ہے, رب ذوالجلال فرماتا ہے وَنُرِيدُ أَن نَّمُنَّ عَلَى الَّذِينَ اسْتُضْعِفُوا فِي الْأَرْضِ, ہم یہ ارادہ کرتے ہیں کہ جو لوگ زمین میں کمزور ہیں ہم ان پہ احسان کریں, ضعیف لوگوں پہ, کمزوروں پہ ہم احسان کریں. احسان کر کے کیا کر دیں ان کو؟ اللہ فرماتا ہے وَنَجْعَلَهُمْ أَئِمَّةً, ہم ان کو امام بنا دیں, ہم ان کو ائمہ کا لفظ ہے, ہم ان کو امام بنا دیں. تو کیا یہ بات جو کی جا رہی ہے, ہمارا امام صرف ایک اور ان کے سوا کوئی امام نہیں, تو پھر رب ذوالجلال تو امامت نبوت سے جدا بیان کر رہا ہے, نبوت کے دروازے کو بند کر دیا ہے اور امامت کا دروازہ کھلا رکھا ہوا ہے. اور قرآن اترا ہے اور وعدہ مستقبل کا ہے کہ ہم کیا کر دیں گے, نجعلہم ائمہ, ہم کمزوروں کمزوروں کو ضعیفوں کو امام بنا دیں گے. جبکہ سرکار کے بعد نبوت کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا, سرکار کے بعد کسی نبی کے پیدا ہونے کا تو کوئی گنجائش ہی نہیں ہے, تو کسی کو نبوت ملنے کا کوئی چانس ہی نہیں ہے. اور جب کہ رب ذوالجلال سرکار پہ ہی قرآن نازل کر کے فرما رہا ہے ہم چاہتے ہیں کہ ہم احسان کر دیں ضعیفوں پر, اور کیا کریں ان کو, وَنَجْعَلَهُمْ أَئِمَّةً وَنَجْعَلَهُمُ الْوَارِثِينَ, ہم ان کو امام بھی بنا دیں, ہم ان کو وارث بھی بنا دیں. اگلے جمعے کا وہ موضوع آ رہا ہے اللہ نبی وارث, وَنَجْعَلَهُمُ الْوَارِثِينَ, اس دن وضاحت ہوگی اللہ ہی وارث اور اللہ نبی وارث, دونوں میں سے قرآنی فیصلہ کون سا ہے. وَنَجْعَلَهُمُ الْوَارِثِينَ, ہم ان کو وارثین بنا دیں, وارث کی جمع ہے, جن کے غلام وارث ہوں وہ خود کتنے بڑے وارث ہوں گے. نَجْعَلَهُمْ أَئِمَّةً, ہم ان کو کیا بنا دیں, ائمہ بنا دیں, ائمہ امام کی جگہ جمع ہے, ہم ان کو امام بنا دیں. لہذا جو امامت میرے نبی علیہ السلام کی ہے وہ تو منفرد درجے کی ہے, وہ تو کسی نبی کو بھی نہیں مل سکتی, وہ نبیوں کے بھی امام ہیں. مگر بات ہے اس جملے کی کہ جس میں یہ ہے کہ ہمارا امام صرف ایک یعنی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ان کے سوا کوئی نہیں ہے. امام کا لفظ بولا, یا تو لفظ نبی بولا جائے, لفظ رسول بولا جائے, اس کی معنی اور ہے, اس کی حیثیت اور ہے, اس کی ڈیمانڈ اور تقاضا اور ہے. لفظ امام بولا, اصل میں درد چھڑا ہوا تھا امام شافعی سے, درد تھا امام اعظم ابو حنیفہ سے, درد تھا امام مالک اور درد تھا امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ تعالی سے, ان سب پر چونکہ ان لوگوں نے فتوے لگائے ہوئے ہیں, تو اب ان کی نبی کرنے کے لیے کہتے ہیں امام صرف ایک, تو انہیں پتہ نہیں میرے محبوب تو محبوب ایسے ہیں جن کی غلامی میں ہزاروں امام نظر آتے ہیں. امام, امام کا لفظ سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو امامت دی اس کے اندر حضرت صدیق اکبر بھی امام ہے, حضرت فاروق اعظم بھی امام ہے, حضرت عثمان غنی بھی امام ہے, حضرت مولا علی رضی اللہ تعالی عنہم, یہ سارے امام ہیں. امامت پر انحصار اس طرح کی صورتحال کہ ہمارا امام صرف ایک ہے, اس میں اب آیات قرآن کا جواب کون دے گا؟ رب ذوالجلال نے تو کہا امت میں ائمہ ہوں گے, امام کئی امام. اور پھر اور تو اور رہا, ایک دعا کا ذکر ہے قرآن مجید میں, اور وہ تم سب مانگتے بھی ہو اور سب کا امام ایمان بھی ہے, تو اس دعا کا پھر مطلب کیا بنتا ہے؟ رب ذوالجلال نے فرمایا اللہ کے بندے کون ہوتے ہیں, ان کی شان بیان کی, راتوں کو نمازیں پڑھتے ہیں, سجدے کرتے ہیں, رکوع کرتے ہیں, یہ کرتے ہیں, وہ کرتے ہیں, شان بیان کی. اور پھر فرمایا وہ ایک دعا بھی مانگتے ہیں, والذین یقولون, وہ جو کہتے ہیں ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین, اے اللہ ہمیں ہماری بیویوں سے, ہماری بیویوں سے اولادوں سے ہمیں آنکھوں کی ٹھنڈک عطا کر دے, آنکھوں کی ٹھنڈک عطا کر دے, اور کیا کر دے, واجعلنا للمتقین اماما, ہمیں متقین کا امام بنا دے.
ہمیں متقین کا امام بنا دے, ہمیں متقین کا امام بنا دے. اب دیکھو اتنی بھی جہالت ہو سکتی ہے کہ جو سیٹ رب ذوالجلال کہتا مانگو مجھ سے, مانگو کہو اے اللہ مجھے امام بنا دے, اور امام بھی متقی لوگوں کا بنا دے. واجعلنا للمتقین اماما, ہمیں امام بنا دے اے اللہ, متقی لوگوں کا امام بنا دے. اب رب تو فرماتا ہے کہ امامت کا دروازہ بند نہیں ہے, امامت کا دروازہ کھلا ہے. امام بنتے رہیں گے, بنتے چلے جائیں گے, بند ہے نبوت کا دروازہ. یہ کتنی نام نہاد جماعت المسلمین کتنی جہالت کے دلدل میں پھنسی ہوئی ہے. کہتے ہیں امام صرف ایک ہے, قرآن سے پوچھ ہی نہیں رہے کہ قرآن امامت کا تصور کیا دے رہا ہے. قرآن مجید برہان رشید نے, اب کوئی لفظ سیمیلر ہوتا مترادف ہوتا یہ مجھ سے جھگڑا کر لیتے, ہم نے امام بولا تم خلیفہ بول کے وضاحتیں کر رہے ہو, تو ہمارا لفظ اور ہے تمہارا لفظ اور ہے. تو میں خلیفے سے وضاحت نہیں کر رہا, میں تو امام ہی سے وضاحت کر رہا ہوں. انہوں نے کہا ہے کہ امام صرف ایک ہے اور کوئی امام نہیں ہے. تو قرآن کہتا نہیں امام تو کئی ہیں, اور قرآن مجید برہان رشید نے یعنی اتنی آیات ہے چونکہ اختصار پیش نظر ہے. رب ذوالجلال فرماتا ہے میرے بندے وہ ہیں, رحمان کے بندے وہ ہیں, عباد الرحمان وہ ہیں جو یہ دعا مانگتے ہیں. وجعلنا للمتقین اماما, اے اللہ تو ہمیں متقی لوگوں کا امام بنا دے. اس سلسلہ میں جو بطور خاص آیات کے ساتھ آیات پیش کر کے لوگ واردات کرتے ہیں, یہی جن کا امام ہمارا ایک ہے, ان کی فکر جن آیات سے ماخوذ ہے ان کے بقول ایک کا ذکر کر کے پھر اس کا کی وضاحت کرتے ہوئے اپنی بات ختم کرتا ہوں. 22 پارے میں رب ذوالجلال کا فرمان ہے قیامت کے دن جہنمی جب جہنم میں ڈالے جائیں گے تو کہیں گے یا لیتنا اطعنا اللہ واطعنا الرسول, کاش کہ ہم اللہ کی اطاعت کرتے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرتے. یہ اس دن ان کو افسوس ہوگا. وقالوا, اور کہیں گے ربنا, اے ہمارے رب, ان اطعنا سادتنا وکبراءنا, ہم نے اپنے سرداروں کی اطاعت کی, ہم نے اپنے بڑوں کی اطاعت کی. فَأَضَلُّونَ السَّبِيلَ, انہوں نے ہمیں رستے سے بھٹکا دیا. ہمارا تو جرم نہیں ہے, بڑوں کا جرم ہے جنہوں نے ہمیں بھٹکایا ہے. اباشر کے دن یہ جہنمی کہہ رہے ہوں گے سادتنا وکبراءنا, ہمارے سرداروں نے ہمیں گمراہ کیا تھا اور بڑوں نے گمراہ کیا تھا. اس آیت پر اس طبقے کے لوگوں نے اپنی تفسیروں میں لکھا معاذ اللہ کہ کچھ کہیں گے اے اللہ ہم گمراہ نہیں ہوئے, ہمیں امام ابو حنیفہ نے گمراہ کیا تھا, معاذ اللہ ہم گمراہ ویسے نہیں ہوئے, ہمیں تو امام شافعی نے گمراہ کیا تھا. یہ ہے واردات ساداتانا وکبراءنا, لفظ کا ترجمہ وہ اور آگے مفہوم کیا, امت کے امام وہ پیش کر کے تو بتانا چاہتے ہیں کہ تم ہماری ڈیڑھ اینٹ کی مسجد میں آ جاؤ, امت ساری جس عقیدے پہ ہے وہ جھوٹ بولتی ہے, اس عقیدے کو چھوڑ دو. تو معاذ اللہ یہ آیت جن لوگوں کے بارے میں ہے ان میں سے ایک بندہ بھی مومن و مسلم نہیں ہوگا. یہ کفار کے بارے میں ہے, یہ مشرکین کے بارے میں ہے. چونکہ یہاں پر ماقبل پڑھو تو بات ساری واضح ہے. ذکر کیا, ان اللہ لعن الکافرین, اللہ نے لعنت کی کس پر, کافروں پر. وأعد لهم سعيرا, اور ان کے لیے دوزخ کو تیار کیا ہے. اب بات ہی کافروں کی ہے, یہ ہے ابو جال کا ذکر کہ اس کے چیلے کہیں گے اللہ گمراہ کیا ہمیں ابو جال نے, گمراہ کیا ہمیں عتبہ نے, گمراہ کیا ہمیں شیبہ نے. تو کتنی کمینی سوچ ہے جو آیت کو فٹ کرے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ پر, آیت کو فٹ کرے امام احمد رضا بریلوی رحمۃ اللہ علیہ پر. یہ تھا وہ خدشہ جو میرے نبی علیہ السلام نے کہا کہ مجھے قرآن کا بھی خطرہ ہے, اسے منافق پڑھ جائیں گے اور پڑھ کے میرے غلاموں سے جھگڑا کریں گے.
اب دیکھو بات کلیئر ہے، ذکر ہی سارا کفار کا آ رہا ہے، اور وہاں پر ذکر ہے ان اللہ لعن الکافرین وعد لهم سعیرا خالدین فی آبادا، ہمیشہ اسی میں رہیں گے، لا یجدون ولیا ولا نصیرا، ان کا ولی بھی کوئی نہیں، ان کا نصیر بھی کوئی نہیں، جن کا ولی ہے ان کی تو بات ہی نہیں ہو رہی، جن کا نصیر ہے ان کی تو بات ہی نہیں ہو رہی، یہ ان کی بات ہو رہی ہے جن کا نہ کوئی ولی ہے اور نہ ہی کوئی نصیر ہے۔ یوم تقلب وجوہم فی النار، جس دن ان کے چہرے آگ میں پلٹے جائیں گے، یقولون یا لیتنا اطعنا اللہ واطعنا الرسولا، کاش کہ ہم رب کی بات مان کے کلمہ پڑھ جاتے، کاش کہ ہم مسلمان ہو جاتے، وقالوا اور کہیں گے ربنا انا اطعنا سادتنا، اے اللہ ہم بڑے کافروں کی باتیں مانتے رہے، ان کے پیچھے ہی رہے۔ اب دیکھو کلیئر جو ہے کفار کے بارے میں، مشرکین کے بارے میں ایک لفظ بھی گنجائش نہیں دیتا کہ کسی مسلمان کے بارے میں یاد پڑی جائے، اور یہ ناہنجار طبقہ اپنی اعتزالی سوچ جو گھر کے بنائی ہے پوری امت کے مقابلے میں، اس سوچ کو پانی دیتے ہیں اس آیت سے اور اس طرح کے دیگر مضمون پڑھ کے، اور پھر الٹا چور کوتوال کو ڈانٹے، اعتراض ہم پہ کرتے ہیں اور الزام ہمیں دیا جا رہا ہے کہ تم نے امام مان لیے ہیں، جبکہ امام صرف ایک ہیں، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو ہم کہتے ہیں ان کی امامت تو منفرد درجے کی ہے، لیکن وہ ایسے امام ہیں جنہوں نے اپنی امت میں ہزاروں امام پیدا فرما دیے ہیں، بنا دیے ہیں۔ اس واسطے یہ میں نے آیت پڑھ کے سنا دی، اس کے حوالے بھی میرے پاس ہیں کہ کس کس نے اس آیت کے تحت یہ غلط باتیں لکھی ہیں۔ تم شاید عرف میں ان کو بڑا بڑا مفسر مانتے ہو، تفہیم القرآن ہو یا دوسری باتیں ہوں، یہ آیات پڑھ کے اس کے ذریعے سے امت پر فتوے لگائے گئے، فتوے داغے گئے، اور امت کے مقدس لوگ جن کو رب نے اولو الامر میں شامل کیا ہے اور کہا ہے میری بھی اطاعت کرنی ہے، ان کی بھی کرنی ہے، اطیع اللہ و اطیع الرسول و اولی الامر منکم، تم میں سے جو اولی الامر ہیں بات ان کی بھی ماننی ہے۔ تو ساتھ آتا نہ والے اگر اولی الامر ہیں تو پھر تو آیتیں آپس میں ٹکرا گئی۔ اللہ فرماتا ہے اطاعت میری بھی ہے، میرے رسول کی بھی ہے، اور اولی الامر کی بھی ہے۔ اولی الامر وہ مجتہد ہے جس کو دین کی سمجھ ہے اور قرآن و سنت سے مسئلہ لوگوں کو بتا دیتا ہے۔ اس واسطے اولی الامر کا حکم تو قرآن میں ہے، اطیع اللہ و اطیع الرسول و اولی الامر منکم، جو تم میں سے اولی الامر ہوں ان کی اطاعت کرو، اطاعت کا جب رب نے حکم دیا تو پھر پتا چلا کہ یہ جو آیت سادتنا و کبرا آنا والی ہے یہ اولو الامر کے لحاظ سے نہیں ہے، یہ مسلمانوں کے لحاظ سے نہیں ہے، یہ تو کفار کے سرداروں کے لحاظ سے ہے، اور جو اسلام میں پڑ گیا، مجتہد بن گیا، امامت میں پہنچا، اس کی بات کو ماننے کا رب کے قرآن نے حکم دیا ہے، ایک بار نہیں بار بار اللہ فرماتا ہے وَتَّبِ سَبِيلَ مَنْ أَنَابَ إِلَيَّ، اس کے رستے کی پیروی کرو جو میری طرف جھک گیا ہے۔ اس واسطے ان کی اطاعت تو اللہ کی طرف جانے کی بات ہے، رب کا حکم ہے، قرآن کا فیصلہ ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو محفوظ رکھے ایسے فتنوں سے، اور بالخصوص جو ابھی یہ جماعت المسلمین کی طرز کا جو فتنہ ہے، ہر طرف لٹریچر بانٹ رہے ہیں، اپنی اولادوں کو ایسے تمام راکشیوں خارجیوں سے بچا کے رکھو۔ رمضان المبارک کا مہینہ عروج کی طرف جا رہا ہے، اور مغفرت پر اب آگے جہنم سے آزادی کا عشرہ بھی آنے والا ہے، اور یہ عشرہ اعتکاف کا عشرہ بھی ہے۔ اعتکاف ایک ایسی سعادت ہے جس کی وجہ سے بندہ مسجد میں بیٹھ کر بندگی میں مصروف رہتا ہے تو بہر کے گناہوں سے بچ جاتا ہے، لیکن بہر کی نیکیاں کیے بغیر ہی اس کو ملتی رہتی ہیں۔ مسجد میں جتنے بہر سماجی کام کرتا تھا اور جتنی خدمتوں میں مصروف ہوتا تھا، وہ سارے کا سارا مسجد کے اندر ہی اس کو ثواب ملتا جائے گا۔ 10 دن کا اعتکاف کتنی بڑی سعادت ہے، اس سے اندازہ لگا لیجئے۔ میرے نبی علیہ السلام نے فرمایا من اعتکف یومن ابتغاء وجہ اللہ، جس نے رب کی رضا کے حصول کے لیے ایک دن کا بھی اعتکاف کر لیا، رب ذوالجلال اس کی اور جہنم میں اتنا فاصلہ بنا دے گا جتنی 3 خندقیں ہوتی ہیں، اور 1 خندق اتنی ہے جتنا زمین اور آسمان کے درمیان فاصلہ موجود ہے، اتنا اس کو دور کر دے گا۔ اعتکاف بیٹھنا بھی ہے اور پھر اس کے تقاضے بھی پورے کرنے ہیں کہ اعتکاف جس مقصد کے لیے ہے وہ مقصد حاصل ہو۔
اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے فہم دین کورس آب و تاب کے ساتھ جاری ہے. ہمارا کل کا موضوع ہے کبھی اے نوجوان مسلم تدبر بھی کیا تھے، نہایت ہی اہم موضوع ہے نوجوانوں کے لحاظ سے، وقت سے اس میں شرکت کریں اور سب حضرات ذہن میں رکھیں. چند سبق باقی رہ گئے ہیں، آگے پھر قسمت اور نصیب کی بات ہے. چند اسباق ہیں، کوئی بھی اس میں ناغہ نہ کرے اور دم سحر وہاں پہنچا کرے تاکہ فہم دین کورس کا بقیہ حصہ سارے مکمل کر سکیں. اپنی بات اس دعا پہ ختم کر رہا ہوں، الہی پر اثر میری دعا کر، بجاہ مصطفیٰ خیر الورا کر. خدا بندہ دعا میری یہی ہے، میرے ممتاز غازی کو رہا کر. اور یہ یاد رکھیں اگلا جمعہ جو ہے مجھ ہے حکم ازاں لا الہ الا اللہ، اس انٹرنیشنل موضوع پہ ہوگا، وقت پہ پہنچنا. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.